Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alameen wa salatu wa salamu ala sayyid al anbiya wal mursaleen nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. Qala al-Nabiyu sallallahu alayhi wa sallam man wulida lahu waladun fa ahabba an yansuka fal yafa'al. Nazreen ikram, guzishta nashisht mein aapke samne ye bayan kiya gaya tha ki baap ki aham zimmedariyon mein se ek zimmedari ye hai ki baap apne bachchon ke liye shaadi se pehle aur unki paidaish se pehle aur unki paidaish ke baad bhi dua karta rahe aur kisi bhi tarah ki unhein baddua dene se bachta rahe. Aaj ki is nashist mein baap ki zimmedariyon mein se ek zimmedari bayan ki jayegi aur wo hai aqeeqa karna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne kaha ki jiske yahan bachcha paida ho aur wo uska aqeeqa karna chahta hai to use uska aqeeqa kar dena chahiye. Is hadith ki شرح میں مفسرین نے لکھا ہے کہ اس حدیث سے جہاں عقیقہ کے مستحب ہونے کا علم ہوتا ہے وہیں اس بات کی بھی جانکاری ہوتی ہے کہ عقیقہ کا خرچہ باپ کے ذمہ ہے اور اسی کی جیب سے اس خرچے کو پورا کیا جائے گا. معلوم یہ ہوا کہ عقیقہ کرنے کا ذمہ دار عقیقہ کرنے کا مکلف باپ ہے. جب تک باپ کسی کو اجازت نہیں دے گا تب تک کوئی بھی شخص اس کے بچے کا عقیقہ نہیں کر پائے گا. یہ عقیقہ کہتے کس کو ہیں؟ عقیقہ ہے کیا چیز؟ عقیقہ اس جانور کو کہتے ہیں جو نو مولود کی طرف سے پیدا ہونے والے بچے کی طرف سے ساتویں روز ذبح کیا جاتا ہے. عقیقہ کرنا یہ سنت مؤکدہ ہے. اگر کسی کے یہاں بچہ پیدا ہوتا ہے اور اس کے پاس استطاعت ہے تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے بچے کا یا بچی کا عقیقہ کر دے. اس سلسلے میں بہت سی حدیثیں وارد ہوئی ہیں. ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا مع الغلام عقیقۃ فأحرق عنه دما وأمیط عنه الأذى. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بچے کا عقیقہ کیا جائے گا چنانچہ تم خون بہاؤ اور اس کی تکلیف کو دور کرو. ایک دوسری حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کل غلام مرتہن بعقیقته تذبح عنہ یوم السابع. ہر شخص ہر لڑکا اپنے عقیقے کے عوض میں رہن رکھا ہوا ہوتا ہے ساتویں روز اس کی طرف سے عقیقہ کیا جائے گا. یہ اور اس طرح کی حدیثیں ہمیں اس بات کی دعوت دیتی ہیں، اس بات پر ابھارتی ہیں، اس بات کو بتلاتی ہیں کہ عقیقہ مشروع ہے. اگر کسی شخص کے پاس عقیقہ کرنے کی طاقت ہو تو اسے چاہیے کہ وہ اپنی اس ذمہ داری کو ادا کرے اور اپنے بچے یا بچی کی طرف سے عقیقہ ضرور کرے. عقیقہ کیوں مشروع ہوا؟ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں کہا اشکروا نعمت اللہ ان کنتم ایاہ تعبدون. تم اللہ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرو اگر تم اس کی ہی عبادت کرتے ہو. دوسری جگہ اللہ نے کہا فذکرونی اذکرکم واشکرولی ولا تکفرون. تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا، تم میری شکر گزاری کرو اور کفر نہ کرو. چنانچہ عقیقہ کرنا اللہ رب العالمین کے شکر کی بجاوری ہے. بندے کو اللہ رب العالمین نے اولاد جیسی نعمت عطا کیا ہے، بچہ جیسی نعمت عطا کیا ہے، بچی جیسی نعمت عطا کیا ہے، تو اس پر اسے خوش ہونا چاہیے اور اللہ رب العالمین نے اسے عقیقہ کرنے کا جو حکم دیا ہے اس کو بجا لانا چاہیے. اس پر اللہ رب العالمین کا شکریہ ادا کرنا چاہیے
اللہ رب العالمین کا شکر ادا ہو جاتا ہے، دوسرے جو اقربا ہیں، جو رشتہ دار ہیں، جو دوست و احباب ہیں، ان کی ضیافت کا انتظام بھی ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر کسی کو عقیقہ کی طاقت نہ ہو، کوئی باپ ایسا ہے جو عقیقہ نہیں کر سکتا، اللہ رب العالمین نے اسے اتنا نہیں دیا ہے تو وہ کیا کرے؟ اللہ رب العالمین نے اس کا جواب دے دیا ہے، فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ، جتنا تمہیں طاقت ہو، جتنی تمہاری اطاعت ہو، اتنا اللہ رب العالمین سے ڈرو، اتنا اللہ رب العالمین کا تقوی اختیار کرو۔ لہذا عقیقہ کرنے کی اگر کسی باپ کے اندر طاقت نہیں ہے تو اس کو اس بات کا مکلف نہیں بنایا گیا ہے کہ وہ اس کے لیے پریشان ہو جائے، اس کے لیے اپنے آپ کو مٹانے لگے یا اپنے مٹانے کے در پہ ہو جائے، بلکہ اللہ رب العالمین کا وہ شکر بجا لائے اپنی زبان سے اور اللہ رب العالمین کا حمد گائے، اللہ رب العالمین کی شان میں کلمات تشکر بجا لائے اور یہ دعا کرے کہ اللہ رب العالمین اسے یہ توفیق دے کہ وہ اپنے بچے کا عقیقہ کر لے جائے۔ بعض جگہوں پر دیکھا یہ جاتا ہے کہ کچھ لوگ طاقت ہونے کے باوجود، کچھ لوگ پیسہ ہونے کے باوجود، کچھ لوگ حیثیت دار ہونے کے باوجود اپنے بچوں کی طرف سے عقیقہ نہیں کرتے ہیں، اسے یوں ہی ثانوی حیثیت دیتے ہیں، اسے یوں ہی چھوٹا سمجھ کر کے ضائع کر دیتے ہیں، برباد کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ عقیقہ کرنا کون سی بڑی بات ہے، کون سی بڑی عبادت ہے، وہ کبھی ولیمہ ہوگا، کبھی اور کوئی موقع ہوگا، اسی میں ہم اپنے بچے کا عقیقہ کر دیں گے۔ نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہونا یہ چاہیے کہ اگر اللہ رب العالمین نے طاقت دی ہے، اگر اللہ رب العالمین نے حیثیت دی ہے، اگر اللہ رب العالمین نے استطاعت دی ہے، تو آپ اپنے بچے کی پیدائش کے ساتویں روز اس کا عقیقہ کر دیجئے۔ اور خبردار، ایک جو غیر شرعی رسم چلی ہے، چھٹی کی رسم، کچھ لوگوں کے یہاں چھٹی کی رسم اپنائی جاتی ہے، چھٹے دن بچے کی طرف سے کچھ ذبح کیا جاتا ہے اور اعزہ و اقارب کو، دوست اور احباب کو دعوت دی جاتی ہے اور خوشیاں منائی جاتی ہے۔ خبردار، اس کا شریعت اسلامیہ سے کوئی تعلق نہیں ہے اور دور کا بھی رشتہ نہیں ہے۔ اب یہاں پر ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عقیقہ کے لیے کون سا جانور ذبح کیا جائے؟ اس حدیث کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیا کہ عقیقہ کا جانور کس طرح ہونا چاہیے۔ عن الغلام شأتان مكافئتان، بچے کی طرف سے، لڑکے کی طرف سے دو برابر برابر بکرے، اور بچے کی طرف سے ایک بکری ہو یا ایک بکرا ہو۔ اسی طریقے سے ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فعل بھی ذکر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن اور حسین رضی اللہ عنہما کی طرف سے کبشین کبشین ذبح کیا تھا، یعنی دو دو دمبے انہوں نے حسن اور حسین رضی اللہ عنہما کی طرف سے ذبح کیا تھا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فعل دونوں اس بات پر دلالت کرتے ہیں کہ اگر کسی کے ہاں بچہ ہو تو اس کی طرف سے دو بکرے یا دو بکری یا دو دمبا یا بھیڑ، اور اگر بچی ہو تو ایک بکرا یا بکری، ایک دمبا یا بھیڑ ذبح کرنا چاہیے۔ اسی طریقے سے عقیقہ کے سلسلے میں ایک بات بیان کر دینا اور مناسب ہے، وہ یہ ہے کہ کیا عقیقہ کے جانور میں حصہ لیا جا سکتا ہے؟ تو اس سلسلے میں جو راجح اور صحیح بات ہے وہ یہ ہے کہ عقیقہ کے جانور میں حصہ نہیں لیا جا سکتا ہے۔ عقیقہ کے سلسلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول اور فعل یہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دمبا ذبح کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بکرا یا بکری ذبح کرنے کا حکم دیا ہے۔ لہذا اونٹ میں یا اسی طریقے سے دوسرے جو گائے بیل وغیرہ ہیں اس کے اندر عقیقہ میں حصہ نہیں لینا چاہیے، بلکہ اگر اللہ رب العالمین نے آپ کو طاقت دی ہے تو آپ اس حساب سے اپنے بچوں کی پیدائش کے ساتویں روز ان کی طرف سے عقیقہ کیجئے۔ اگر آپ کے ہاں بچہ پیدا ہوتا ہے اور آپ کے پاس اتنی طاقت نہیں ہے کہ آپ دو بکرے یا دو بکریاں ذبح کر پائیں، اگر آپ ایک ہی کر دیں گے تو انشاءاللہ
आपके लिए उसकी तरफ से किफ़ायत कर जाएगा। इसी तरीके से अकीका का जानवर ज़बह करते वक्त ये मसला भी मलहूज रहे कि अकीका का जानवर ज़बह करते वक्त जिस तरह क़ुरबानी करते वक्त बिस्मिल्लाह कहा जाता है, उसी तरीके से अकीका का जानवर ज़बह करते वक्त भी बिस्मिल्लाह कहा जाए। बिस्मिल्लाह ही हाज़ी अकीकतु फ़लान, यानी अल्लाह के नाम से और ये फ़लाँ का अकीका है। एक मसला यहाँ पर और आता है अकीका के ताल्लुक़ से कि क्या अकीका के जानवर के अंदर वो शरायत पाई जानी चाहिए जो क़ुरबानी के जानवर में पाया जाता है। तो इस सिलसिले में उलमा की राय यही है कि अकीका के जानवर में क़ुरबानी के जानवरों की शरायत पाई जाना ज़रूरी नहीं है। क़ुरबानी के जानवर में क्या होता है कि उसका दाता होना ज़रूरी होता है, लेकिन अकीका के जानवर में उसका दाता होना ज़रूरी नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम तौर पर बयान फरमाया है, एक बकरी हो बच्ची की तरफ से, बच्चों की तरफ से, दो बकरे हों या दो बकरी हों या दुम्बे हों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दाता होने की कैद नहीं लगाई है। लेकिन इतना ज़रूर ख्याल करना चाहिए कि इतना भी लागर, कमज़ोर, दुबला पतला और बीमार जानवर ना हो कि देख करके उसका मुकम्मल तरीके से ऐब जाहिर हो जाए और देखने वाले को बिल्कुल ना भाए, देखने वाला उसको बिल्कुल ना पसंद करे। बल्कि अकीका भी ये तकर्रुब इलाही का ज़रिया है, हम इसको तकर्रुब इलाही का ज़रिया समझें और जिस तरह हम और कामों में, दूसरे कामों में उम्दा चीज़, अच्छी चीज़ पेश करना चाहते हैं, इसी तरीके से अकीका में भी हमें चाहिए कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए अच्छी चीज़ पेश करें, अच्छा सामान पेश करें, अच्छे जानवर को अकीका में क़ुरबान करें। अब रहा एक मसला और कि अकीका किस दिन करना चाहिए, तो इस सिलसिले में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मशहूर हदीस है कि तुज़बहु अन्हु यौम अस्साबिअ, कि सातवें रोज़ नौ मौलूद का अकीका करना चाहिए। यानी अगर कोई लड़का सनीचर के रोज़ पैदा हुआ है तो उसका अकीका जुमा के रोज़ किया जाए। यानी अगर किसी रोज़ मगरिब के वक्त तक, मगरिब से पहले पहले पैदा हुआ है तो पैदाइश का वो दिन उसका शुमार होगा। मिसाल के तौर पर अगर कोई लड़का जुमेरात के वक्त शाम को चार बजे पैदा हुआ तो जुमेरात का दिन शुमार किया जाएगा। जुमेरात, जुमा, सनीचर, इतवार, सोमवार, मंगल और बुध, बुध को उसका सातवां रोज़ पूरा हो जाता है। लेकिन अगर मगरिब के बाद पैदा हुआ है तो जुमेरात का दिन छोड़ दिया जाएगा, जुमा के दिन से उसका दिन शुमार किया जाएगा और आने वाले जुमेरात को उसका सातवां रोज़ होता है और उस दिन जानवर उसकी तरफ से ज़बह किया जाएगा, उसका अकीका किया जाएगा। इसी तरह यहाँ पर एक मसला और है कि अगर कोई शख्स सातवें रोज़ अपने बच्चे का अकीका किसी वजह की बिना पर ना कर सका, किसी मजबूरी की सूरत में ना कर सका, तो क्या आइंदा जब अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको तौफीक दे, अल्लाह रब्बुल आलमीन जब उसे नवाजे, तो क्या वो अपने बच्चे का अकीका कर सकता है? इस सिलसिले में उलमा ने जवाज़ का फतवा दिया है और कहा है कि उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन जब उसे ताकत दे तो वो अपने बच्चे का अकीका कर सकता है, क्योंकि कुल गुलाम मुनतहिन बिअकीकत ही, इसलिए कि बच्चा अपने अकीके के एवज़ में, अपने अकीके के बदले में उसको गिरवी रखा जाता है, वो गिरवी रखा हुआ होता है। इस हदीस को सामने रखकर, इस हदीस के पेश नज़र उलमा ने इस बात को जायज़ करार दिया है कि सातवें रोज़ के बाद भी जब भी किसी बाप को अपने बच्चे की तरफ से अकीका करने की तौफीक मिले, इस्तेताअत हो, तो अपने बच्चे की तरफ से अकीका करे। लेकिन उलमा ने कहा है कि ये खिलाफ़ सुन्नत है। सुन्नत का तरीक़ा क्या है? सुन्नत का तरीक़ा यही है कि उस सातवें रोज़ उसकी तरफ से अकीका किया जाए, ये सुन्नत के मुआफिक है और ये चीज़ सुन्नत के आयन मुताबिक है कि बच्चे की तरफ से सातवें रोज़ अकीका किया जाए। लेकिन अगर किसी सूरत में मजबूरी की वजह से वो अपने बच्चे का अकीका नहीं कर पाया है तो आने वाले दिनों में क्या है, वो अपने बच्चे का अकीका कर सकता है। रहा एक मसला इस सिलसिले में
کہ کیا کوئی عقیقہ اپنے بچے کا نہ کر کے عقیقے کے عوض کسی غریب کی مدد کر دے، عقیقے کے عوض صدقہ کر دے، کسی کا تعاون کر دے، تو کیا یہ چیز اس کے لیے جائز ہے یا عقیقہ کرنا بہتر ہے؟ عقیقہ کرنا ایک الگ عبادت ہے، قربانی کرنا ایک الگ عبادت ہے، صدقہ کرنا ایک الگ عبادت ہے، لہذا ضروری یہ ہے کہ بندہ صدقہ کرنے کے بجائے اپنے بچے کی طرف سے عقیقہ کرے، اور اللہ رب العالمین نے اس کو توفیق دی ہے تو اس کے بعد جتنا چاہے اللہ کی راہ میں صدقہ اور خیرات کرتا رہے۔ تو عقیقے کے تعلق سے یہ کچھ چند باتیں تھیں جو آپ کے سامنے ذکر کی گئیں کہ ایک والد کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنے بچے کے پیدائش پر اللہ رب العالمین کا شکر بجا لاتے ہوئے اپنے بچے کی طرف سے عقیقہ کرے، اگر لڑکا ہو تو دو جانور ذبح کرے، اگر لڑکی ہو تو ایک جانور ذبح کرے۔ اسی طریقے سے یہ بھی ہم نے بتلائی کہ ساتویں روز ذبح کرے۔ اسی طریقے سے یہ بھی معلوم ہوا کہ بندہ عوض میں عقیقہ کو چھوڑ کر کے اس کے عوض میں صدقہ اور خیرات نہ کرے۔ اسی طریقے سے یہ بھی معلوم ہونا چاہیے ایک باپ کو کہ وہ عقیقے کے دن جب اس کے بچے کا یا پیدائش کے دن جب اس کے بچے کا بال نکالا جاتا ہے تو اسے چاہیے کہ اس بال کو تول کر کے اس کے وزن کے برابر اللہ کی راہ میں چاندی صدقہ کر دے۔ یہ ایک باپ کی ذمہ داری ہے، یعنی ایک اولاد کے تعلق سے، اس کی بیوی کے تعلق سے، اس کے بچوں کے تعلق سے جو بھی خرچہ آتا ہے، جو بھی خرچے کی چیز ہوتی ہے، سارا کا سارا باپ کے اوپر آتا ہے۔ لیکن آج سماج اور معاشرے کے اندر کیا دیکھا جاتا ہے، کیا کیا برائیاں عام ہو رہی ہیں کہ اس دن بجائے اس کے کہ اس کی طرف سے صدقہ اور خیرات کیا جائے، بجائے اس کے کہ اس کے بالوں کو وزن کر کے اس کی طرف سے چاندی کا صدقہ کیا جائے، اللہ کی راہ میں چاندی کی خیرات کی جائے، آج لوگ گانے اور بجانے کرتے ہیں، آج لوگ جو ہے موسیقی اور نغمہ سنتے ہیں، لوگ میوزک سنتے ہیں، لوگ رقص کرتے ہیں اور ڈانس کرتے ہیں، اور اللہ رب العالمین نے شریعت اسلامیہ نے انہیں جو قانون بتلایا ہے، شریعت اسلامیہ نے انہیں جو رول بتلایا ہے، شریعت اسلامیہ نے انہیں جن احکام کی پابندی کرنے کا حکم دیا ہے ان احکام کی پابندی نہیں کرتے۔ بعض گھرانوں میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ بچے کی پیدائش کے وقت ناچنے گانے والیوں کو بلایا جاتا ہے، ناچنے گانے والوں کو بلایا جاتا ہے، اور اس کے بعد میں ایک برتن کے اندر بچے کو نہلایا جاتا ہے، اور بہت سے لوگ اس کے اندر اپنے اپنے پیسے ڈالتے ہیں، بہت سے لوگ اس کے اندر روپیہ ڈالتے ہیں، سکے ڈالتے ہیں، اور جو اس وقت کی دایا ہوتی ہے جو بچے کا بال بناتی ہے یا بچے کو نہلاتی ہے لے کر کے جاتے ہیں، اور لوگ اس وقت نہ جانے کیا کیا شرکیہ شعر پڑھتے ہیں، کیا کیا شرکیہ اشعار پڑھتے ہیں، کیا کیا شرکیہ گیت گاتے ہیں کہ اللہ کی پناہ۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم شریعت نے ہمیں جو اصول دیا ہے، شریعت نے ہمیں جو ضابطہ دیا ہے، شریعت نے ہمیں جو قانون دیا ہے، اس قانون پر عمل کریں کہ بچے کے پیدائش کے وقت اس کے بال کو صاف کر کے اس کے برابر چاندی صدقہ کیا جائے، اور ساتویں روز اس کی طرف سے عقیقہ کیا جائے۔ آج کی نشست میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی نشست میں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔